امرہ پت دانے کی جو گرمی کے دانے آپ نے, اچھا سوری, جو گرمی کے دانے عموماً پاکستان وغیرہ میں اور یا گرم ممالک میں نکلتے ہیں, اس کے لیے اس میں ہلکا ہلکا پانی سا ہوتا ہے اور خارش ہوتی ہے. اس کے لیے اگر رسٹرکس 30 یا 200 میں کھائیں تو اللہ تعالیٰ کل سے ان کو خارش میں اور گرمی میں دانوں میں فاقہ ہوگا.